إن اتبعت عورات الناس أفسدته أو كدت تفسده. آپ لوگوں کے چھپے ہوئے معاملات کو ٹٹورنے لگ جائیں، راز کی کنہ لگانے لگ جائیں، جاسوس بن جائیں، اس طرح کی چیزوں کی طرف لگ جائیں، تو سمجھ لو تو کوئی خامد بیوی کے بارے میں، کوئی بیوی خامد کے بارے میں بھی اگر یہ سوچ بن جائے تو گھر فساد مچ جاتا ہے، بگڑ جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے. معاشرے کے لوگ اگر رشتہ دار، قریبی تعلق والے، دوست، پارٹنرز اور دیگر جو بھی متعلقین ہیں اگر اس رویے کو اختیار کر لے تو سمجھ لے ہم نے اپنے معاملے میں فساد پیدا کر دیا ہے. کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ اگر تم نے ایسا کیا کہ تم کسی کے کنہ میں لگ گئے، کراستی میں چلے گئے، تو گویا کہ تم نے اس کو فساد کا شکار کر دیا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پانچویں راہ بتائی، ان الامام اذا اتبع الريبه في الناس افسدهم. کوئی وقت کا حکمران اگر لوگوں کے بارے میں بھی کچھ شک کا شکار ہو جائے کہ یہ اور یہ، وہ بھی اپنی رعایا کو بھی برباد کر دے. اور آپ سوچ کے حیران ہوں گے کہ کوئی کسی بیوی کو خاوند کے خلاف بھڑکائے، وہ ماں ہو، بہن ہو، سہیلی ہو، ٹیچر ہو، فسادی ہے. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا من خبب امرأة على زوجها، جو کسی عورت کو خاوند کے خلاف بھڑکاتا ہے یا بھڑکاتی ہے، اور دوسری روایت کے الفاظ ساتھ یہ ہیں او خادم على سیدہ، جو کسی کام کرنے والے کو اس کے مالک کے خلاف بھڑکاتا ہے یا اس کے ذمہ دار کے خلاف بھڑکاتا ہے، اس نے فساد بھی کیا. افسدہم، اور دوسری روایت کے الفاظ نہیں سمینا، اس کا میرے ساتھ تعلق ہی کوئی. ہم اس کو بڑی کامیابی سمجھتے ہیں، اس میرے بھائی کے پاس ایک کام کر رہا ہے، میں چپکے سے اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں، کتنے پیسے لے رہے ہو، میں تمہیں اس سے زیادہ دیتا ہوں، آجو میرے پاس، فسادی بنتا ہوں. اگر مسلمان ہو تو یہ کہو یہ بندہ مجھے چاہیے، اس بھائی کے پاس جاؤ، ممکن ہے کہ آپ میرے پاس بھیجوا دیں، مجھے ضرورت ہے. وہ دے دے تو ٹھیک ہے، نہیں تو اس کی مرضی ہے کہ اس نے رکھا ہے. اگر چپکے سے آپ اس کو اس طرح اپنے ساتھ ملانے کے لیے، جس کو سیاست لوگ کہہ دیتے ہیں یہ ضلالت ہے، یہ کرتا ہے، فسادی بھی بنتا ہے، متنفر مارے کے بارے میں بھی کرتا ہے، اور اس کو تذبذب کا شکار بھی کرتا ہے، اور اللہ کے رسول نے فرمایا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یہی اس سہیلی کی بات ہے، ماں اور بہن کی بات ہے. چھوڑو، تم طلاق کیوں نہیں لے لیتی، تم خلا کیوں نہیں لے لیتی، مرد بہت، یہ فسادی ہے. ماں بھی، باپ بھی، جو کہتا ہے میں جو ہوں، تم نہ ماننا اپنے خاوند کی بات، میں دیکھ لوں گا، فسادی ہے یہ باپ، یہ گھر اجاڑنا چاہتا ہے، فساد ڈالنا چاہتا ہے، یہ خیر خواہ نہیں.